बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का टॉपिक है इमरान खान की मुमकिना गिरफ़्तारी और शहबाज गिल का मुबैना तशद्दुद। शहबाज गिल पर मुबैना तशद्दुद को इमरान खान की मुमकिना गिरफ़्तारी से कैसे लिंक किया जाएगा, ये तफसील में आज आपको बताऊंगा। नाज़रीन, आपको इल्म है शहबाज गिल की गिरफ़्तारी की बैकग्राउंड क्या है। शहबाज गिल ने एक पॉपुलर टीवी चैनल पर एक बयान दिया, ऑडियो बीपर की सूरत में, वीडियो बीपर की सूरत में, और उसने अपने बयान में फ़ौज के जो निचले रैंक के अफसरान और जवान थे, यानी जवान से लेकर कर्नल तक को, ये इस बात पर उकसाने की कोशिश की कि वो अपने ऊपर के अफसरों, ब्रिगेडियरों के, लेफ्टिनेंट कर्नल और मेजर जनरल और जनरल्स की बात ना माने, और वो जब कोई हुक्म दें तो उस पर वो सोचें कि क्या ये हुक्म दुरुस्त है, मानना चाहिए या नहीं। नाज़रीन, फ़ौज पर और जो भी तनकीद करें, बेशुमार तनकीदें हुई हैं, कभी ऐसा रिएक्शन नहीं आया। लेकिन ये एक ऐसी बात है जिसको अगर एक इंतहाई पॉपुलर चैनल पर एक ऐसा बयानिया बनाकर पेश किया जाए और फिर ये मंसूबा हो कि उसको सोशल मीडिया के ज़रिए भी प्रोपेगेट किया जाएगा और एक इतना स्ट्रॉन्ग बयानिया बना दिया जाएगा कि सोच ये थी कि इससे घबरा के फ़ौज जब ये देखेगी कि फ़ौज कमज़ोर होने जा रही है तो वो मुज़ाकरात की टेबल पर आएगी। नाज़रीन, ये वो मिस कैलकुलेशन या गलत फहमी थी कि फ़ौज घबरा के मुज़ाकरात की टेबल पर आएगी। फ़ौज कोई भी किसी भी मुल्क की हो, कमज़ोर से कमज़ोर तरीन मुल्क की, जबकि पाकिस्तान की फ़ौज तो ख़ुद को दुनिया की नंबर 1 फ़ौज मानती है, वो किसी ग्रुप, सियासी जमात या इंडिविजुअल की प्लानिंग से घबराने वाली नहीं। रियासत की फ़ौज से दूसरी रियासत की फ़ौज तो लड़ सकती है, अपने ही मुल्क के ग्रुप, सियासी जमातें या अफराद साजिश करके उसको कमज़ोर नहीं कर सकते। और फ़ौज क्या है? फ़ौज का डिसिप्लिन ही फ़ौज है। फ़ौज में जो ऑर्डर आ जाए, जो कमांड आ जाए, उसके लिए ओके बॉस या यस सर है, नो या वाई नहीं है। ये नो और वाई फीड करना चाह रहे थे फ़ौज के अंदर, जिस पर रिएक्शन आया और बहुत शदीद रिएक्शन आया। उस पर न सिर्फ वो पॉपुलर चैनल भी बंद कर दिया गया, बल्कि शहबाज गिल जिन्होंने बयान दिया था उनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई गई। सिर्फ 2 रोज़ का रिमांड मिला। 2 रोज़ में पुलिस ने हत्तुल इम्कान कोशिश की, लेकिन वो उनसे ना तो वो मोबाइल हासिल कर सकी और ना ही वो ये जान सकी कि जो ये साजिश हुई थी ये कहाँ हुई थी, इसमें कौन कौन मुलव्वस था और इसको हेड कौन कर रहा था, इसका ज़िम्मेदार कौन है। 2 रोज़ के बाद अदालत ने शहबाज गिल को अडियाला जेल भेज दिया, लेकिन पुलिस ने रिव्यू फ़ाइल किया और ये कहा कि उनकी तफ्तीश मुकम्मल नहीं है और जब तक तफ्तीश मुकम्मल नहीं होती उन्हें रिमांड मिलना चाहिए। हाई कोर्ट में मामला गया, हाई कोर्ट ने वापस सेशन को भेजा और सेशन जज ज़ेबा चौधरी ने ये करार देकर के तफ्तीश मुकम्मल नहीं हुई है, 2 रोज़ का रिमांड मज़ीद दिया। और वो 2 रोज़ का रिमांड लेने के लिए जब अपने पुलिस गई अडियाला जेल तहवील में लेने के लिए, तो सुप्रीम जेल और ने इनकार किया और पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस आमने सामने आ गई। बहुत संगीन और खौफनाक सूरत हाल है एक सूबे, और जब मरकज़ की फोर्सेस आमने सामने आ जाएं तो इसका काउंटर करने के लिए फिर वफाक से रेंजर्स और एफसी को हुक्म दिया गया कि वो जाके मामलात को संभालें। ये अभी ख़बर ही आई थी और अभी सिर्फ उनको पता ही चला सुप्रीम जेल को कि एफसी और रेंजर्स मूव कर रहे हैं, तो उन्होंने भी इस सूरत हाल की संगीनी को भांपते हुए शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस की तहवील में दे दिया। लेकिन शहबाज गिल जेल से जब निकले तो स्ट्रेचर पर और बड़ी ख़राब हालत में, बज़ाहिर कि बहुत ज़्यादा उनकी तबीयत ख़राब है, और वो सीधा वहाँ से इस तरह से झटके खाते हुए कि जैसे उन्हें सांस नहीं आ रहा, पिम्स गए, जहाँ 2 दिन उनके टेस्ट होते रहे मुख्तलिफ। वो जो रिमांड पुलिस को मिला था उसमें 2 दिनों में तफ्तीश तो कोई नहीं हुई, मेडिकल चेकअप उनका जारी रहा। इस दौरान हाई कोर्ट ने इस रिमांड के ख़िलाफ़ जो अपील दायर हुई थी, उसमें जब जज साहब ने पूछा कि इस वक्त शहबाज गिल कहाँ हैं, उन्हें बताया गया कि वो पिम्स में ज़ेर इलाज हैं और उनके मुआयना चल रहा है, तो जज के भी ये रिमार्क्स थे कि इसका मतलब है कि अभी
पुलिस तहवील में जो रिमांड दिया गया था वो तो शुरू नहीं हुआ, और वो तब शुरू होगा जब शहबाज गिल पुलिस की तहवील में जाएंगे। 2 रोज़ के चेकअप के बाद 6 डॉक्टर्स के मेडिकल बोर्ड ने शहबाज गिल को तमाम बीमारियों से पाक और सेहतमंद करार दिया और उन्हें डिस्चार्ज करने का फ़ैसला किया। और जब उन्हें डिस्चार्ज किया गया तो अगली सुबह 2 रोज़ मुकम्मल हो चुके थे और कानून के मुताबिक उन्हें दोबारा अदालत में पेश कर रिमांड लेना था। पुलिस जब मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद की अदालत में लेके गई तो मजिस्ट्रेट ने फिर मज़ीद रिमांड देने से इनकार कर दिया और हुक्म दिया कि शहबाज गिल को पिम्स के VIP वार्ड में रखा जाए और इनका इलाज किया जाए। साथ ये सवाल भी दाग दिया अपने फ़ैसले में कि अगर शहबाज गिल मुकम्मल सेहतयाब थे तो उनको ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ क्यों भेजा गया, जबकि मेडिकल रिपोर्ट में यह है कि उन्हें दमे का अटैक होता है और ये सावन के मौसम में इस किस्म का जब अटैक हो तो सांस का थोड़ा सा मसला हो सकता है, जिसके लिए ऑक्सीजन उन्हें साथ दी गई थी। लेकिन इमरान खान ने इस इशू को अब अपने दिफा के लिए इस्तेमाल करने का फ़ैसला कर लिया है। अब उस सिलसिले में जो उन्होंने ये स्ट्रेटजी बनाई है, इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि इमरान खान जो फ़ॉरेन फंडिंग या ममनुआ फंडिंग केस में बुरी तरह फंस चुके हैं और उन्हें सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला FIA को ट्रांसमिट होने के बाद जो नोटिस मिला था FIA से कि वो अपना FIA के सामने पेश हो, DG FIA जो है उन्होंने इमरान खान को एक शोकाज नोटिस भेजा था जिसमें ये कहा गया था कि वो FIA के रूबरू पेश हों, उनके सवालात के जवाब दें, उन अकाउंट्स की तफसीलात जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन में ज़ाहिर नहीं किए थे और इलेक्शन कमीशन ने उनका सुराग लगाया है जो स्टेट बैंक की रिपोर्ट में सामने आई हैं, उनकी तफसीलात फराहम करें ताकि जायज़ा लिया जाए कि पैसे कहाँ से आए, किस मकसद के लिए आए और कहाँ इस्तेमाल हुए। लेकिन वो कहते हैं कि पहली बात तो ये अपना बयानिया था हमेशा से रहा है मुस्लिम लीग नून के हवाले से PTI का कि चोरी नहीं तो डर कैसा, और तलाशी तो होगी, अगर चोरी नहीं की तो तलाशी देने में हिचकिचाहट क्यों। यही फार्मूला वो अपने ऊपर लागू नहीं कर रहे और उन्होंने तलाशी देने के बजाय FIA को ये जवाब दिया है कि वो उन्हें तफसीलात फराहम करने के और या जवाबदेही के पाबंद नहीं है, और अगर FIA ने नोटिस ना लिया तो वो ख़ुद FIA हुक्काम के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई अमल में लाएंगे। नाज़रीन, हमेशा से एक मुहावरा सुनते आए थे कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। उसकी आज अमली तफसीर हमने इस इमरान खान के जवाब की सूरत में देखी कि वो जवाब देने के बजाय, तफसीलात अकाउंट्स की फराहम करने के बजाय FIA को ये कह रहे हैं कि मैं आपको जवाब दे ही नहीं हूँ। और ये बात वो शख्स, वो सरबराह, वो लीडर कह रहा है जो पूरे 5 साल ये तकरीर करता रहा कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कुर्ता की लंबाई ज़्यादा थी आम कुर्ते से, तो उनसे सवाल किया गया और उन्होंने बग़ैर हिचकिचाहट के उसकी वज़ाहत दी और जवाब दिया। और जब आपके अपने कुर्ते की लंबाई यानी 6 अकाउंट शामिल ज़ाहिर किए और 9 मज़ीद सामने आ गए के बारे में पूछा जा रहा है तो आप कहते हैं कि मैं जवाब नहीं दूँगा। लेकिन रियासती अदारे भी कमज़ोर नहीं होते। FIA ने इमरान खान का ये जवाब मुस्तरद कर दिया है मुकम्मल तौर पर और फ़ैसला किया है कि कानून के मुताबिक उन्हें दूसरा और फिर तीसरा नोटिस दिया जाएगा, और अगर वो तीनों नोटिस के जवाब में तफसीलात फराहम नहीं करते तो फिर उनके वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दिए जाएंगे और उन्हें गिरफ़्तार भी किया जाएगा। ये फ़ैसला आने की देर थी कि इमरान खान साहब ने ये बयान दाग दिया कि शहबाज गिल पर जिस्मानी, ज़हनी और जिनसी तशद्दुद हुआ है और इस तशद्दुद के ख़िलाफ़ वो एक मुल्क गिर तहरीक चलाएँगे और कल इसकी रैली की तहरीक की क़यादत वो ख़ुद करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब का ये हमेशा से वतीरा रहा है और बड़ा कामयाब प्लानिंग रही है कि जो कोई गन उनके ऊपर आता है वो बेलचा उठाते हैं और उसको दूसरों के ऊपर फेंकना शुरू कर देते हैं। पहले जो उनकी अपनी 3 साल साढ़े 3 साल हुकूमत की नाकामी थी, उन्होंने उसको लपेटा एक ख़त में अमरीकी साजिश के, और वो एक ऐसा बयानिया चलाया, ऐसा रोना धोना मचाया, ऐसा ड्रामा किया कि तमाम उनके जो सपोर्टर थे कच्चे जहनों के, नौजवान और दूसरे तीसरे,
وہ اس پر قائل ہو گئے کہ یہاں پہ بڑی سخت زیادتی ہوئی ہے، ان کی ساری نااہلیاں بھول گئے اور اس بیانی پہ آ گئے کہ انہیں امریکہ نے ایک سازش کے تحت نکالا ہے، اور وہ ہیرو بنا کے انہیں ریئیکشن میں ایسا ووٹ دیا کہ پنجاب میں وہ ساری سیٹیں جو ضمنی الیکشن میں خالی ہوئی تھیں انہوں نے دوبارہ جیت لیں۔ ضمنی الیکشن میں کہہ رہا ہوں، معذرت خواہ ہوں، جو خالی ہوئی تھیں ڈیفیکشن کلاس کی وجہ سے پنجاب میں نون لیگ کو ووٹ دیے جانے کی وجہ سے، وہ انہوں نے دوبارہ جیت لیں۔ اور اس کے بعد جب الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو ممنوعہ فنڈنگ کا معاملہ زیر التوا تھا، اس کا فیصلہ سامنے آیا، اس میں یہ الیکشن کمیشن نے قرار دیا کہ پی ٹی آئی نے اپنے گوشواروں میں جو اکاؤنٹ ظاہر کیے ہیں اس کے علاوہ 9 ایسے اکاؤنٹس ہیں جو ظاہر نہیں کیے گئے جن میں پیسے آئے، قطع نظر اس کے کہ وہ کہاں سے آئے، کس نے دیے، جائز طریقے سے آئے یا ناجائز طریقے سے آئے۔ نقطہ یہ تھا کہ وہ گوشواروں میں شامل نہیں کیے گئے۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو پھر یاد دلاتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں محمد نواز شریف جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، ان کو نااہل صرف اس بات پر کیا گیا، صرف اس بات پر کہ وہ گوشواروں میں یہ نہیں لکھ سکے تھے کہ وہ اپنے بیٹے سے تنخواہ لینے کے لیے انٹائٹلڈ ہیں، لیکن لیتے نہیں ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں کچھ بھی نہیں آتا، لیکن وہ انٹائٹلمنٹ اپنی بتانی انہوں نے ضرورت محسوس نہیں کی، اور یہ ان سے غلطی ہوئی یا نہیں ہوئی، تو ویسے اگر پولیٹیکلی انہوں نے ڈسکوالیفائی کرنے کا فیصلہ نہ ہوا تھا تو یہ کوئی غلطی بھی کنسیڈر نہیں ہونی تھی، اور اگر غلطی کنسیڈر ہوتی بھی تو اتنی بڑی نہیں ہونی تھی کہ تا حیاتی نائل کر دیا جاتا۔ لیکن ایک اتنی سی بات کہ وہ یہ بتانا بھول گئے یا انہوں نے نہیں بتائی قصداً کہ وہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لیتے، کسی کی ڈسکوالیفیکیشن فار لائف کافی ہے۔ تو 9 اکاؤنٹس جن میں پیسے آئے، جن میں بیرون ملک سے لوگوں نے پیسے بھیجے، چاہے وہ پاکستانی تھے، غیر ملکی تھے، انڈین تھے، اسرائیلی تھے، کوئی کمپنیز تھیں جو ان کے لیے کلیکشن کر رہی تھیں، اور وہ شوکت خانم کے لیے آئے یا پی ٹی آئی کے لیے آئے یا شوکت خانم کے لیے آ کر سیاست کے لیے استعمال ہوئے، وہ ساری تفتیش ابھی ہونا باقی ہے۔ لیکن یہ ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ 9 اکاؤنٹس ہیں جن میں پیسے آئے اور وہ الیکشن کمیشن کو بتائے نہیں گئے، جس کے بارے میں تعویلیں گڑھ رہے ہیں عمران خان صاحب کے، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، میں نے تو جو اکاؤنٹنٹ نے پیپر سامنے رکھے اس پہ سائن کر دیا، اور بھائی پتہ تو نواز شریف کو بھی نہیں تھا کہ یہ بات بھی بتانی ہے۔ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ رہے ہیں آپ کو پتہ نہیں تھا، لیکن انہی اکاؤنٹ سے اگر پیسے کہیں جائیں گے تو اس کا تو آپ کو پتہ ہوگا، آپ کو پتہ تھا یا نہیں تھا۔ اس سے قطع نظر فیکٹ یہ ہے کہ اکاؤنٹس ہیں، اس کی تفصیلات آپ نے ایف آئی اے میں بتانی ہے، اور یہی بات آپ آ کے ایف آئی اے میں کہہ دیں کہ آپ کو تو پتہ نہیں تھا، آپ کو جو اکاؤنٹنٹ نے یا آڈیٹر نے کہا آپ نے اس پر سائن کر دی۔ لیکن وہ سائن شدہ ڈاکومنٹ بھی الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں نہیں آئے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے الیکشن کمیشن کو کہ یہ بھی اکاؤنٹس ہیں۔ بہرحال اب جب یہ فیصلہ ایف آئی اے کا سامنے آیا کہ 2 مزید نوٹسز دیے جائیں گے اور اس کے بعد وارنٹ گرفتاری جاری کیا جائے گا، تو عمران خان صاحب نے اس تحریک کا رخ جو انہوں نے فوج کے خلاف چلانے کا ایک پلان بنایا تھا، منصوبہ، اب وہ اپنے آپ کو بچانے کے طرف موڑ دیا ہے، اور اس میں سے ایک نیا پہلو شہباز گل پر تشدد کا نکال لیا ہے۔ شہباز گل نے معذرت خواہ ہوں، کیا کمال کی ایکٹنگ کی۔ میں ایکٹنگ اس کو اس لیے کہہ رہا ہوں، میں شہباز گل کی طرح یہ نہیں کہہ رہا کہ نون لیگ یا زرداری، شہباز شریف، نواز شریف اور زرداری جن کی عمریں 70s میں ہیں، ان کو 10 نیچرل بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ عام حالات میں ناظرین ہوتا ہی ہے کہ آدمی وقت پر ڈوز لیتا رہتا ہے اور کام کرتا رہتا ہے، پتہ نہیں چلتا، لیکن جب وہ قید میں ہو تو نہ اس کو ڈوز وقت پر ملتی ہے، نہ دوائی وقت پر ملتی ہے، اور ٹینشن سے ہیں وہ بیماری کو ایک دم ابھارتی ہیں۔ تو ان کے جو تمسخر اڑائے جاتے رہے کہ یہ جیل جاتے ہی بیمار ہو جاتے ہیں، یہ جیل جاتے ہی اسپتال جا پڑتے ہیں، یہ جیل جاتے ہی ڈرامے کرتے ہیں، میں وہ بات نہیں کر رہا۔ میں وہ بات کر رہا ہوں کہ جیل کا جو ڈاکٹر ہے اس نے جو عدالت میں بیان دیا، وہ بیان یہ تھا کہ جب شہباز گل جیل پہنچے تو خود چل کر آئے تھے، اور ان کا وہاں معائنہ کیا گیا اور ان کو کوئی بیماری نہیں تھی، وہ 2 دن بالکل ٹھیک رہے، لیکن یوں ہی خبر آئی مزید 2 روزہ ریمانڈ کی،
تو وہ ایک دم ان کی طبیعت ایسا لگا، انہوں نے ظاہر کیا کہ بیمار ہیں، طبیعت خراب ہو رہی ہے، اور سانس لینے میں رکاوٹ انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا. اسٹریچر پر وہ باہر گئے، اور پمس جاتے ہوئے جو ان کی حالت جو کیمرے میں نظر آ رہی ہے، وہ ایسے جھٹکے لے رہے ہیں. وہ ایسے جھٹکے تب آتے ہیں جب کرونا پیشنٹ کی آکسیجن لیول جو ہے وہ بلاک ہو جائے، کم ہو جائے، 86 سے نیچے آ جائے. تو آکسیجن سیچوریشن لیول جو ہے وہ بھی 98 آیا، جبکہ نارمل 96 ہے. یعنی 96 ٹو 98 بہت بہترین ہے. تو وہ بھی 98 آیا، اور باقی ان کا دل، پھیپھڑے، گردے، دماغ سب کچھ چیک کیا گیا. ایوری تھنگ واز، بلڈ پریشر اور جو بلڈ کے دیگر ٹیسٹ ہوتے ہیں، ہر چیز نارمل آئی ہے، سوائے اس کے کہ انہیں شاید دمہ ہے. بہرحال ڈاکٹرز نے انہیں ڈسچارج کرنے کا فیصلہ کیا، اور آج جب وہ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش ہوئے تو وہ پھر اس انداز میں پیش ہوئے جیسے ان کا سانس رک رہا ہے، اور انہیں آکسیجن کی بڑی شدید ضرورت ہے. انہوں نے صرف یہی شور مچائے رکھا کہ انہیں ماسک دیا جائے، انہیں ماسک دیا جائے. انہیں ماسک اور آکسیجن فراہم کر دی گئی. مجسٹریٹ صاحب کمال کر دیا انہوں نے کہ باوجود اس کے کہ سیشن کورٹ یہ قرار دے چکی تھی تفتیش مکمل نہیں ہوئی ہے، مزید ریمانڈ چاہیے، مجسٹریٹ نے مزید ریمانڈ دینے سے بھی انکار کیا، اور ڈاکٹر سے بھی جواب طلب کر لیا کہ اگر وہ نارمل تھے تو انہیں آکسیجن سلنڈر کے ساتھ کیوں بھیجا گیا. اور حکم دیا گیا کہ انہیں پمس کے وی آئی پی وارڈ میں رکھا جائے. تو لہذا شہباز گل صاحب بھی صرف 2 دن کی سختی جھیل کر اب دوبارہ پمس کے وی آئی پی وارڈ میں پہنچ گئے. اور اس کے باوجود اب یہ الزام کہ شہباز گل پر تشدد ہوا ہے، جنسی تشدد، بڑی خوفناک بات ہے یہ بات کہنا کہ جسمانی اور ذہنی. تو اس کے خلاف تحریک چلائی جائے گی، اور ریلی کی قیادت خود عمران خان کریں گے. حکومت تو اس ریلی کو روکنے کے لیے جو کرے گی وہ کرے گی. وہ اب حکومت نے پکا فیصلہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ اب عمران خان صاحب کو وہ گل کھلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی جو وہ لاڈ پیار میں پچھلے 4 سال میں کھلاتے رہے. اب ان کے ساتھ حکومت سختی سے نمٹتی ہے اور ان کو روکتی ہے. وہ روکتی ہے یہ نہیں، یہ تو کل پتہ چلے گا. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ یہ الزام کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی انتہائی سنگین الزام ہے شہباز گل پر، کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی. پولیس پر یہ الزام انتہائی سنگین ہے. اس کی ضرور تحقیقات ہونی چاہیے، اس پر شہباز گل کا میڈیکل ہونا چاہیے، اور اگر جنسی زیادتی ہے تو اس کے ذمہ داروں کے خلاف سخت ترین کارروائی ہو. اور اگر یہ الزام جھوٹا ہے تو یہ جھوٹا الزام لگانے والے پر جو ملکی قانون ہے اس کے تحت بھی، اور جو شرعی قانون ہے جس کی سزا قذف کی 80 کوڑے ہے، وہ بھی عمران خان پر اس کے مطابق ضرور سزا سنائی جانی چاہیے، اور ضرور یہ کارروائی ہونی چاہیے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جب قانون اپنا راستہ اپنائے اور تو آپ ایک بیانیہ گھڑیں، اور وہ بیانیہ بھی ایک جھوٹ پر مبنی ہو، اور وہ جھوٹ اس طریقے سے اور خوفناک طریقے سے پھر پھیلایا جائے کہ اس کے لیے ریلیاں نکالی جائیں اور ہنگامہ آرائی کی جائے، تاکہ لوگوں کو یہ یقین ہو جائے کہ آپ انتہائی مظلوم ہیں اور آپ کے ساتھ پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے گئے ہیں، اور اس حد تک کہ جنسی زیادتی تک کی گئی. ناظرین، ضرورت ہے کہ اس قسم کے پروپیگنڈاز کو روکا جائے اور ملک میں قانون کی عملداری کو یقینی بنایا جائے. دیکھتے ہیں کیا صورتحال سامنے آتی ہے کل، اور کیا حکومت اقدامات کرتی ہے. کیا شہباز گل کا مزید ریمانڈ ملتا ہے یا نہیں، اور کیا تفتیش میں عمران خان صاحب کا نام سامنے آتا ہے نہیں. لیکن حکومت بھی صرف ایک اینگل سے نہیں چل رہی. جو مکھی لڑائی ہے، فارن فنڈنگ ممنوعہ کیس میں شو کاز نوٹس ہے، اس کا جواب دینا ہے. اس میں نااہلی ہو سکتی ہے. اس میں سے اگر وہ کسی طرح بچتے ہیں تو یہ جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے شہباز گل کے بیانیے کے خلاف، یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گی. اس میں بھی عمران خان صاحب کے شکنجے میں آنے کے پورے امکانات موجود ہیں. جبکہ عمران خان صاحب کے خلاف مزید اقدامات کی تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں، گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. اور یہ بات خود عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ انہیں نائل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. ان کے سابق وزیر اعظم رہے ہیں، سورسز اسٹرانگ ہوں گے، انہیں اطلاعات ملتی ہوں گی، باخبر آدمی ہیں. اگر یہ اطلاع درست ہے تو پھر اس پر عمل درآمد کا وقت بھی جلد قریب آ رہا ہے. ناظرین، جو بھی اپڈیٹ ہوئی اس سے آپ کو آگاہ کریں گے. چینل دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجیے راشد حبیب کو. اللہ حافظ.